मुस्कान इमरान चोगले को आवाज़ देता हूँ इस शेर के साथ कि वह अपना तकरीर पेश करें, हमें मदरसे की अहमियत बयान करें। हमें दुनिया से क्या मतलब है, मदरसा है वतन अपना। हमें दुनिया से क्या मतलब, मदरसा है वतन अपना। मरेंगे हम किताबों पर, वरक होगा कफन अपना। نحمدو ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک تقریر پیش کرنے جا رہی ہوں اس تقریر کا عنوان ہے مدرسے کی مختصا کی قدر ہمیں دنیا سے کیا مطلب ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدرسہ ہے وطن اپنا ماشاءاللہ یہ بچے اپنا انعام جناب سعد کاسکر صاحب کے ہاتھوں حاصل کرے اس کے بعد مریم اکبر علی ادریسی اس بچی سے درخواست ہے کہ یہاں آئیں اور اللہ کی مدد اس موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کریں مریم اکبر علی ادریسی